Hello, my dear students. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is me, Sayyid Naseeb Zada, and you are watching my YouTube channel at the rate of Naseeb Zada Chemistry Point. Dear students, आज हमारा टॉपिक है न्यूट्रिशन एंड इम्पोर्टेंस ऑफ हेल्दी न्यूट्रिशन. न्यूट्रिशन की डिफिनीशन और न्यूट्रिशन की अहमियत के बारे में आज हम पढ़ेंगे कि ग़िज़ाइयत क्या है, न्यूट्रिशन क्या है, और एक हेल्दी न्यूट्रिशन का अहमियत क्या है, इसकी इस्तेमालात क्या है, बॉडी को इसकी ज़रूरत है कि नहीं है, तो इसके बारे में डिटेल से पढ़ेंगे. सबसे पहले आते हैं डिफिनीशन पे कि न्यूट्रिशन है क्या. So nutrition can be defined as nutrition is the process. ग़िज़ाइयत एक प्रोसेस है, पूरा सिलसिला है, तरीक़ा है, by which living organisms obtain food, जिसकी ज़रिए जानदार खुराक हासिल करते हैं, and use it, और उस खुराक को इस्तेमाल करते हैं, बरोए कार लाते हैं, फॉर एनर्जी, तवानाई के प्रोडक्शन के लिए, ग्रोथ, बढ़ोतरी के लिए, रिपेयर ऑफ बॉडी टिश्यूज़, बॉडी में जो टिश्यूज़ होते हैं उसकी मरम्मत के लिए, एंड मेंटेनेंस ऑफ लाइफ, और ज़िंदगी को कायम व दायम रखने के लिए. ये पूरा एक प्रोसेस है, पूरा तरीका है, जिसमें क्या होता है, सबसे पहले ऑर्गेनिजम्स ऑब्टेन फूड, खुराक हासिल करते हैं, खुराक को बॉडी तक ले जाते हैं, ठीक है, फिर उस खुराक को एनर्जी के पैदा करने के लिए इस्तेमाल करते हैं. जिस तरह रेस्पिरेशन प्रोसेस होता है, उसमें फूड ऑक्सीडाइज होता है और हमें एनर्जी मिलती है. वो एनर्जी ग्रोथ, रिपेयरिंग ऑफ बॉडी टिश्यूज और लाइफ बरकरार रखने के लिए इस्तेमाल होती है. शॉर्टकट अगर हम न्यूट्रिशन का डिफिनीशन करते हैं तो इस तरह कहते हैं, न्यूट्रिशन कैन बी डिफाइंड एज इन अ शॉर्ट वे टेकिंग इनफ फूड एंड यूटिलाइजिंग इट. खुराक हासिल करना, उसको इस्तेमाल करना, इसको न्यूट्रिशन प्रोसेस बोलते हैं. स्टूडेंट्स, डिटेल की तरफ आते हैं. फर्स्ट वन, न्यूट्रिशन is the main source of food. ये खुराक का एक बुनियादी जरिया है. यहां पर लिखा है न्यूट्रिशन इज द प्रोसेस बाय विच लिविंग ऑर्गेनिज्म ऑब्टेन फूड. तो ये खुराक के हासिल करने का एक बेहतरीन प्रोसेस है और बुनियादी प्रोसेस है, बुनियादी जरिया है. 2, आवर फूड चॉइस. जो खुराक हम चॉइस करते हैं, जिसको हम चुनते हैं, इम्पैक्ट आवर हेल्थ. तो ये हमारे सेहत पर असरअंदाज होता है. अगर हम पुअर फूड खाते हैं तो हमारा सेहत कमज़ोर होगा. अगर हम हेल्दी फूड खाते हैं तो हम सेहतमंद होंगे. एंड साउंड बॉडी साउंड माइंड्स. जो बॉडी साउंड होगी, मजबूत होगी, उतना ही दिमाग मजबूत होगा और वो तेज़ काम करेगा और हम एक्टिव होंगे. इसके अलावा गुड न्यूट्रिशन मेक्स अस हेल्दी. एक अच्छा ग़िज़ा, एक अच्छी ग़िज़ाइयत या खुराक हमें सेहतमंद और तंदुरुस्त रखती है. इसके अलावा आवर बॉडीज आर कंपोज्ड ऑफ मालिक्यूल्स. हमारी बॉडी के अंदर मालिक्यूल्स हैं, जिसको बायो मालिक्यूल्स बोलते हैं, जिसको लाइफ मालिक्यूल बोलते हैं, और बड़े बड़े होते हैं, मालिक्यूल मास उसका ज़्यादा होते हैं, उसको मैक्रो मालिक्यूल का नाम दिया गया है. Total number of molecules are nutrients, ग़िज़ाई अशिया, that we need is called nutrition. जो ग़िज़ा, जो खुराक की हमें ज़रूरत होती है, उसको न्यूट्रिशन बोलते हैं. इसमें मुख्तलिफ अज्जा शामिल है. ठीक है, अब आते हैं इम्पोर्टेंस की तरफ कि इसका अहमियत क्या है.
تو اہمیت کا پتہ تو ڈیفینیشن سے بھی چلتا ہے. انرجی پروڈکشن، گروتھ، ریپیئرنگ آف باڈی ٹیشوز، مینٹیننس آف لائف، یہی تو امپورٹنس ہے نا. اب مزید ڈیٹیل کی طرف جاتے ہیں. نمبر 1، نیوٹریشن. ہیلدی نیوٹریشن ریڈیوسز ہائی بلڈ پریشر. یہ بلند فشار خون جس کو ہم ہائی بی پی کہتے ہیں اس کو نارمل کرتے ہیں، کنٹرول کرتے ہیں. اگر ہمارا فوڈ پور ہے یا اوور ہیلدی ہے تو پھر بی پی یا بلڈ پریشر زیادہ ہوگا. اس کے علاوہ گڈ نیوٹریشن، ہیلدی نیوٹریشن لوور ہائی کولیسٹرول لیول. یہ کولیسٹرول لیول کو لوور کرتا ہے، مطلب نارمل کرتا ہے. اب کولیسٹرول کیا چیز ہے؟ کولیسٹرول لیول. واٹ از کولیسٹرول؟ ایکچولی کولیسٹرول از فیٹ لائک سبسٹانسز. یہ چربی جیسے اشیاء ہے، ویکسی ٹائپ. ویکس ہم موم کو بولتے ہیں، موم کی طرح سیمی سالڈ اور سافٹ سالڈ ہوتے ہیں. present in the cells of body and in blood. یہ باڈی سیلز اور بلڈ دونوں میں موجود ہوتے ہیں. اس کے علاوہ یہ بناتے ہیں، کولیسٹرول ضروری ہے باڈی کے لیے، ضروری ہے. ایٹ بویلڈ سیل ممبرین. اینیمل سیل کی آؤٹر موسٹ باؤنڈری سیل ممبرین ہوتی ہے جو کہ پروٹیکٹیو ممبرین ہوتی ہے، پروٹیکٹیو لیئر ہوتی ہے، حفاظتی باؤنڈری ہوتی ہے. تو یہ کولیسٹرول سیل ممبرین بنانے کے کام آتا ہے. اس کے علاوہ پروڈیوسز ہارمونز. باڈی میں مختلف ہارمونز بناتا ہے. واٹ آر ہارمونز؟ کیمیکل سبسٹانسز which are produced in one part of the body, released directly into blood without duct and control function in another part of the body. کیمیکل اشیاء ہے، باڈی کی ایک حصے میں پیدا ہوتے ہیں، ڈائریکٹلی بلڈ میں ریلیز ہوتے ہیں. اس کے لیے کوئی نالی وغیرہ نہیں ہوتی. جیسے پنکریاس کے لیے پنکریاٹک ڈکٹ ہوتی ہے یا بائلز لانے کے لیے بائل ڈکٹ ہوتی ہے، اس کے لیے کوئی ڈکٹ نہیں ہوتی. اور جب یہ بلڈ میں ریلیز ہوتے ہیں تو بلڈ تو سرکولیشن کرتا ہے. 0.8 سیکنڈ میں ایک سائیکل کمپلیٹ ہوتا ہے، ایک ہارٹ بیٹ. تو دوسری جگہ جہاں پر مسئلہ ہے باڈی میں وہاں پر کام کنٹرول کرتا ہے. اس کو ہارمونز کہتے ہیں. اس کے علاوہ وٹامن ڈی بنانے میں کولیسٹرول کام آتا ہے. اور بائل پریپریشن میں بھی کولیسٹرول کا اہم رول ہے. بائل ڈائجیشن میں ہیلپ کرتا ہے. اب آتے ہیں یہ لیور میں، اور باڈی میکس اٹ ان دا لیور. ہمارا باڈی اس کو لیور میں بناتا ہے. ٹھیک ہے. آتے ہیں ایک اور امپورٹنس کی طرف. اٹ پریونٹ سرٹن ڈیزیزز. نیوٹریشن ہمیں کچھ بیماریوں سے بھی بچاتے ہیں، سچ ایز اوبیسٹی، موٹاپا، ڈائبٹس، شوگر کی بیماری. اس طرح کارڈیو واسکولر ڈیزیزز. کارڈیو ہارٹ سے ریلیٹڈ ہے. واسکولر ویسلز کو کہتے ہیں، بلڈ ویسلز ہے، وینز ہے، آرٹریز ہے، کیپیلریز ہے. اس کو شارٹ کٹ سی وی ڈیز کہتے ہیں. سی مطلب ہے کارڈیو، وی مطلب ہے واسکولر، ڈی ایس مطلب ہے ڈیزیزز. سی وی ڈیز کارڈیو واسکولر ڈیزیزز. اب کارڈیو واسکولر ڈیزیزز ایک گروپ آف بیماریوں کا ایک گروپ ہے. گروپ آف ڈیزیزز دیٹ افیکٹ دا ہارٹ اینڈ بلڈ ویسلز. بیماریوں کا وہ گروپ، ایک بیماری نہیں ہے، بہت ساری بیماریاں ہیں جو ہارٹ اور بلڈ ویسلز کو افیکٹ کرتے ہیں، متاثر کرتے ہیں، ڈیمیج کرتے ہیں، خراب کرتے ہیں. لاسٹ ون کی طرف آتے ہیں. اینڈ اسکیلیٹن پرابلمس. ہیلدی نیوٹریشن ہماری ڈانچی یا ہڈیوں کا جو نظام ہے، اگر اس ڈانچے میں کوئی فرق آتا ہے، بونز کمزور ہوتے ہیں یا بورڈ لیگز اینڈ آرمز ہوتے ہیں جو ٹیڑھے ہوتے ہیں، تو اس کو مضبوط کرنے کے لیے بھی نیوٹریشن درکار ہوتی ہے. تو اسٹوڈنٹس، یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک، نیوٹریشن کیا ہے اور اس کا اہمیت کیا ہے. تو یہ دونوں ٹاپکس ہم نے پڑھے. اگر ویڈیو آپ کی بھلائی کی ہو، آپ کے کام آ رہا ہے، تو چینل کو سبسکرائب کرنا، دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا اور لائک بھی کرنا. تھینکس الاٹ.